वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربيع الثاني کے تیسرے جمعے کا ایک نہایت مجرب ترین عمل آپ کو دوں گا جو آپ کی زندگی سے جسم سے جادو کو جنات کو جڑ سے ختم کر دے گا آپ اگر مبتلا ہیں جادو جنات کے اندر پھر بھی نجات ہو جائے گی یا کوئی فرد بھی آپ کا اس میں مبتلا ہے آپ اس عمل کے ذریعے خود بھی اس سے ختم کر سکتے ہیں اور وہ بھی ختم کر سکتا ہے چونکہ جادو اور جنات یہ لازم ملزوم والی چیزیں ہیں چونکہ جادو ہی کے ذریعے جنات آتے ہیں اور بعض جنات خود جادو کرتے ہیں اب جادو جو ہے یہ زبان سے پڑھنے کو بھی کہتے ہیں لکھ کر دفن کر دینے کو بھی کہتے ہیں لکھ کر جلا دینے والے کو بھی کہتے ہیں اور لکھ کر جو ہے یہ لٹکا ہوا میں دینے والے کو بھی کہتے ہیں اب بعض پڑھ پڑھ کے پھونکتے ہیں اور بعض دفن کر دیتے ہیں بعض ہوا میں کہیں نہ کہیں لٹکا دیتے ہیں تلسم کے ذریعے یا پتلے کے ذریعے اور بعض جو ہے جلا دیتے ہیں یہ سارے جڑ سے ختم ہو جائیں گے چاہے کتنے بھی قدیم جادو ہوئی کیوں نہ ہو وہ ختم ہو جائے گا بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جادو قدیم ہو جائے تو جادو ہی سے ختم ہوتا ہے یہ جھوٹ ہے قرآن و سنت کے علاوہ علاج کسی چیز سے نہیں ہوتا اور اگر آپ علاج کریں گے وہ علاج نہیں ہوگا وہ ظاہری طور پہ شیطانی چیزیں ہٹیں گی کہ آپ کا عقیدہ خراب کریں لیکن پھر اس سے شدت سے سختی سے آپ کے ساتھ واپس آ جائیں گی اس لیے اپنا عقیدہ مضبوط قرآن حکیم پر رکھیں اور قرآن و سنت ہی سے علاج کرائیں اور کوشش یہ کریں اللہ والوں کے ساتھ جو اللہ والوں کی نسبت والے ہیں ان کے ساتھ تعلق رکھیں کیونکہ یہ عملیات اور وظائف جو ہیں یہ ایک اللہ رب العزت کی طرف سے تحفہ ہے امت کو علاج کا ایک طریقہ ہے ہمارے نبی نے خود سکھائے ہیں یہ چیزیں لیکن اس میں انسان خالی اسی میں منہمک ہو جائے اور اس کو ہی اپنا ایک مکمل طور پہ جو ہے پروفیشن بنا کر پھر باقی چیزوں کو نظر انداز کر دے تو پھر بھی یہ غلط ہے اور اس کام کو بھی کرے ساتھ دعوت قرآن اور ساتھ اللہ کے قرآن سے نسبت بھی مضبوط کرے اور لوگوں کو قرآن و سنت سے جوڑنے کی نیت ہو تو پھر اس میں تاثیر پیدا ہو جائے گی چونکہ مخلوق بٹکتی ہے جب بیمار ہوتی ہے تو کئی بٹکتے بھی جا سکتے ہیں مندر میں بھی جا سکتے ہیں چرچ میں بھی جا سکتے ہیں لیکن آپ انہیں اللہ کے گھر سے جوڑ دیں خانہ کعبہ سے جوڑ دیں روزہ رسول سے جوڑ دیں یہ اصل نسبتیں ہوتی ہیں تو اب جادو کتنا ہی پرانا کیوں نہ ہو جنات کتنے ہی شدید کیوں نہ ہو آپ ان کے توڑ کے لیے یہ قرآنی مختصر لیکن جامع ترین عمل کو اختیار کریں اس سے آپ کو خود بخود محسوس ہوگا کہ آپ کو شفا مل رہی ہے اور آپ سے وہ چیزیں ہٹ رہی ہیں وہ چیزیں آپ کو چھوڑ رہی ہیں اب یہ آپ عمل شروع کریں اور اس عمل کو اختیار کریں اور آپ یکسوئی کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے ایک دن اس عمل کو کر لیں ایک دن آپ نے سورہ بقرہ کا لاسٹ رکوع آخری رکوع اور اس کو آمن الرسول سے شروع کرنا ہے آمن الرسول بما انزل یہاں سے شروع کرنا ہے آخر تک یہ دو آیتیں ہیں آپ نے ان کو پڑھنا ہے 21 مرتبہ 21 ٹائم یہ پڑھ کے آپ پانی پہ دم کریں مریض کو نہلائیں غسل کرے وہ اور ساتھ پیئے بھی اور خود بھی پیئے جس کو بھی دیں گے بعد میں بھی رکھ لیں پانی کسی کو دے دیں انشاءاللہ جادو جنات جڑ سے ختم ہو جائے گا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین